ہمیشہ دی خیر۔ رب کی دھرتی پہ رب کا نظام، رب کا نمائندہ اب جلد نافذ کرے۔ جو جو بھی اس بات کا انتظار کر رہا ہے، ان سب کی خدمت میں ہمارا محبتوں بھرا سلام۔ دوستو، آج ہم آپ کے سامنے مرشد کریم السید محمد جعفر الزمان نقوی البخاری سرکار کی ڈائری سے ایک آرٹیکل پیش کر رہے ہیں، جس کا عنوان ہے جماعت۔ سرکار فرماتے ہیں، ہر انسان تین انسانوں کا مرکب ہے، انسان طبعی، انسان نفسی اور انسان عقلی۔ انسان طبعی کی ضروریات کا نام ہے اشتہا و شہوت، انسان نفسی کی ضروریات کا نام ہے خواہشات و جذبات و ہوا و حوس، اور انسان عقلی کی ضروریات کے نام ہے رشد و ہدایت۔ یعنی خالق سے ہدایت کے اشارے انسان عقلی یعنی روح وصول کرتی ہے اور اس سے نفس کو مطلع کرتی ہے، نفس بدن کو آگاہ کرتا ہے اور بدن عمل کرتا ہے۔ اس طرح پوری کائنات انسان اکبر ہے اور اس میں بھی تین قسم کے وجود موجود ہیں۔ مثلا کچھ وجود مقام عقلی و روحی پہ فائز ہیں، کچھ وجود مقام نفس پر فائز ہیں اور کچھ مقام جسم طبعی پر۔ موالید اربع یعنی جمادات، نباتات، حیوانات و انسان، یہ طبعی انسان کے مقام پر فائز ہیں۔ ملکوت و جنات و ارواح و عالم ما یرا پورا مقام نفس پہ فائز ہے، اور عالین و ذات واجب الوجود اور نور ام الارواح یہ مقام انسان عقلی پہ فائز ہیں۔ پھر بنی نوح انسان ہے تو اس کی بھی یہی کیفیت ہے۔ مخلوق کی تین اقسام ہیں، انسان طبعی ہیں کفار و مشرکین، انسان نفسی ہیں مومنین اور موالی و شیعان وغیرہ، انسان روحی ہیں غوث، کتب، ابدال، اولیاء، انبیاء۔ پھر اسی طرح کسی جماعت کو دیکھیں، چاہے وہ دینی ہے یا غیر دینی ہے، اس میں بھی یہی ترتیب ہوگی۔ جب تک کسی جماعت میں یہ ترتیب نہ ہوگی، وہ جماعت کامیاب نہ ہو سکے گی۔ جملہ شعبہ ہائے حیات میں وہ جماعت ناکام ترین جماعت ہوگی، کیونکہ اگر روح جماعت کی مسند خالی ہوگی تو جماعت مردہ ہوگی، اگر مسند نفس خالی ہوگی تو ضروریات جماعت سے عدم واقفیت کی بنا پر جماعت جاہل ہوگی، اور طبعی جسم کی کرسیاں خالی ہوں گی تو جماعت مفلوج ہوگی، منجمد ہوگی اور موت کے قریب ہوگی۔ اب آپ کسی سیاسی جماعت کو لے لیں یا کسی مذہبی جماعت کو، لیکن یہ بات ضرور نظر آئے گی، تھوڑا سا توازن جس جماعت کا بگڑتا ہے وہ ہلاک ہو جاتی ہے۔ اب مثال کے لیے جناب سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جماعت کا جائزہ لے لیں۔ وہاں سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مقام روح پہ جلوہ افروز تھے، گویا روح جماعت اسلام تھے، اور یہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ پیغام الہی روح کو ملتا ہے۔ پیغام ملا، اب پیغام کو روح نے نفس کی طرف منتقل کرنا ہے، تو یہاں نفوس وحدت پہلے دو تھے، پھر دو کے چار ہوئے، جس پر نص قرآن بھی موجود ہے، یعنی آیت مباہلہ کو دیکھیں۔ اس آیت کے تحت نفس واحد مراد نہیں،
بلکہ یہ چاروں انوار توحید مقام نفس نبی پہ فائز تھے اور باقی صحابی مقام جسم طبعی پہ بھاگ دوڑ رہے تھے۔ پھر دور امیر کائنات سامنے آیا تو روح کل امیر کائنات تھے، پاک حسنین اور گھر اطہر نفس وحدت تھے اور باقی لوگ افراد طبعی تھے۔ اب آ جائیے اس جماعت پہ جو موجود ہے۔ تو سابقہ دستور کے مطابق اس جماعت میں بھی کسی کو روح جماعت ہونا چاہیے کہ جس کی موجودگی ہی سے جماعت کی زندگی کا اثبات ہو، جسے دیکھ کر کہنے والے کہہ سکیں کہ یہ جماعت زندہ ہے اور زندہ رہے گی۔ سمجھنا میرا کام نہیں، میرا کام ہے کہنا، سمجھنا آپ کا کام ہے۔ تو ماننا پڑے گا کہ کوئی ذات یا شخصیت روح کی مسند پہ جلوہ افروز ضرور ہے، وہ جو بھی ہو۔ اس کے بعد ہے نفس جماعت، تو میں کسی کی طرف اشارہ نہیں کروں گا، صرف عمل تحلیل سے گزاروں گا، شاید ہم تشخیص کر سکیں کہ نفوس جماعت کون سے افراد ہیں۔ اب انحصار ہوتا ہے مقاصد کی بلندی پر۔ اگر جماعت روحانیت کے عروج پر ہوئی تو نفوس جماعت کی پیشانی پہ لکھی ہوگی یہ آیت، اگر جماعت کچھ پست ہوئی تو لکھی ہوگی یہ آیت، اگر جماعت کو اخلاقی پستیوں کی طرف جاتا یا گرتا دیکھ کر ملامت کرنا شروع کر دی، ہر برائی پہ ٹوک دیا یا اس کی نشاندہی کر دی، تو اس نفس جماعت کی جبیں پہ لکھی ہوگی یہ آیت۔ اگر نفس جماعت خود پستی کی طرف راغب ہونے لگا تو پھر خالق کو بھی فرمانا پڑے گا کہ اس نفس میں امارگی پیدا ہو گئی ہے، سرکشی پہ آمادہ ہے۔ اب ہم خود تشخیص کریں کہ جماعت کے تینوں طبقوں میں سے نفسانی طبقہ کون سا ہے اور اس وقت کیا کر رہا ہے۔ نفس کی فطرت ہے زینت کی خواہش، عیش و عشرت کی خواہش، لذات و مسرت کی خواہش اور بیٹھ کر حکومت کرنے کی خواہش، عزت کروانے کی خواہش، بزرگ و محترم بننے کی خواہش۔ انسان یعنی جماعت کی ضروریات میں اپنی ضروریات کو شامل کرنے والے افراد نفوس جماعت ہیں۔ یعنی پانی تو اوک سے بھی پیا جا سکتا ہے، مگر جو جماعت کے ہر فرد کے لیے سنہری شیشے کا گلاس فراہم کرنے کی تمنا کرے وہ جماعت میں مقام نفسی کا حامل ہے۔ اب اگر یہ طبقہ خود پستی کی طرف مائل ہو اور دوسروں کے سامنے پست کردار پیش کرے تو یہ جماعت کا نفس امارہ کا طبقہ ہے۔ اب اگر یہ خود بھی برائی سے بچے اور دوسروں کو برائی پر ملامت کر کے احساس جرم و احساس زیاں پیدا کر کے توبہ پر مجبور کر دے تو نفس لوامہ ہے۔ اب اگر خود نمونہ عمل بن کر ساری جماعت کو اپنے برابر سمجھ کر مساوات کو قائم کر دے اور ہر تقوی اور فسق و فجور کے درمیان حد فاصل قائم کرتا جائے تو پھر یہ نفس ملہمائے جماعت ہے۔ اب ہماری جماعت کے نفوس کاملہ کا فیصلہ کرنا ہے کہ وہ نفس ملہمہ ہیں، نفس مطمئنہ ہیں، یا نفس لوامہ ہیں، یا نفس امارہ ہیں۔ جماعت کے اس مابعد الطبیاتی تجزیے کے بعد تیسرے طبقے پہ روشنی ڈالتا ہوں۔ یہ طبقہ جماعت میں جسم کی طرح ہوتا ہے، روح کی پاکیزگی اور نفس کی شرافت و عفت کا مظہر جسم ہوتا ہے، اسی لیے جماعت کی پہچان یہی طبقہ ہوتا ہے۔ اس طبقے کا کام ہوتا ہے جماعت کی ضروریات کو پورا کرنا۔ اب اس طبقے کو تحلیل طبعی کے عمل سے گزاروں تو تب کچھ سمجھ آئے۔ آپ یوں سمجھ لیں یہ ہماری جماعت جماعت نہیں، ایک آدمی کا
جسم ہے، ایک مکمل عضویہ انسان ہے۔ اب انسان کو غذا کی ضرورت محسوس ہوئی، دماغ نے سکیم بنائی، نفس نے سنہری خواب دیکھے، جسم کے اعضاء و جوارے بڑے خلوص سے اس سکیم پر عمل پیرا ہو گئے۔ آنکھوں کا کام ہے دیکھنا، اور دیکھ کر دماغ کو اطلاع دینا۔ دماغ حکم صادر کرے گا، جسم عمل کرے گا۔ اس جماعت کی آنکھیں بھی ہونا چاہیے، جن کا کام یہ ہے کہ جسم پر اگر کہیں بھی غلاظت نظر آئے تو حاکم بدن کو اطلاع دیں، وہ ہاتھوں کو حکم دے کر دھو ڈالے۔ یعنی آنکھوں کا کام ہے اچھائی اور برائی کی نشاندہی۔ اب یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ اس جماعت کی آنکھیں کھلی بھی ہیں یا بند ہیں، یا دیکھتی ہیں مگر غلط بھی ہیں۔ اب اس جماعت جو انسان کی طرح ہے، اس کی ناک بھی ہے، جہاں بدبو پیدا ہوئی ناک نے بتا دیا، پوری جماعت نے مل کر اسے دور کر دیا، اور جہاں سے اچھی خوشبو آئی وہیں پوری جماعت کو لطف اندوز کروا دیا۔ اب یہ بھی فیصلہ کرنا ہے کہ جماعت کی ناک بند ہے یا نزلے کی شکار ہے۔ یعنی آنکھوں کا کام ہے جسم اور جسم کے ماحول کے حسن و کبے پہ نگاہ رکھنا، ناک کا کام ہے جسم اور جسم کے ماحول میں بدبو اور خوشبو کی نگرانی کرنا۔ اب کان ہیں، یعنی جماعت کے کان بھی ہوتے ہیں جو ہر قسمی آوازوں سے جماعت کو مطلع کرتے ہیں۔ یعنی اب جماعت کی فلاں خامی پہ تنقید ہو رہی ہے، فلاں غلطی کو اچھالا جا رہا ہے، اچھی باتیں پہنچانا وغیرہ۔ دوستو، سیکھنے کا عمل کان سے ہوتا ہے، اس کے بعد ہے زبان، یہ جماعت کی ترجمانی کرتی ہے۔ یہ ایسے افراد ہوتے ہیں جو صاحب منبر و قلم ہیں، یعنی جنہیں تقریر کا موقع دیا جاتا ہے، جنہیں بولنے کی اجازت ہے۔ اب زبان کا کام یہ تو نہیں جو آئے بولتی جائے، بہتر ہے دعا کرے، ذکر کرے اور جماعت کی اصلاح کرے اور پوری جماعت کی ترجمانی کرے، کہنے بولنے کے امور کو سنبھالے۔ زبان کو سیف الرحمان بھی کہا جاتا ہے اور تانال شیطان بھی۔ تو زبان کو اللہ کی تلوار بننا چاہیے یا شیطان کا نیزہ، یہ فیصلہ بھی خود کرنا ہے۔ اب ایک طبقہ ہے جو ہاتھ اور پاؤں کا کام کرتا ہے، یعنی جماعت کی ہر ضرورت کو فوراً پورا کرتا ہے، یہ فعال طبقہ ہے، یعنی پورے جسم کی حفاظت اس طبقے کے سپرد ہے، اور یہ طاقتور اور مضبوط طبقہ ہے۔ اگر یہ طبقہ نہ ہو تو جماعت مفلوج ہو جاتی ہے۔ جیسے انسان ہو اور اس کے ہاتھ اور پاؤں نہ ہوں، ان کا کام کیا ہے؟ جسم کو خوراک کی ضرورت ہوئی، اس نے روٹی کے نوالے بنائے اور منہ میں ڈال دیے، منہ نے اپنا کام کیا، یعنی نوالے کو لعاب دہن سے تر کیا، قابل انہضام بنا کر معدے کے سپرد کر دیا، معدے نے اس کے اجزاء نکالے، ہڈیوں کو فاسفورس دیا، جسم کو لحمیات دیے، اعضاء کو وٹامنز دیے، کہیں نشاستہ دیا، کہیں چربی دی، وغیرہ وغیرہ، یہ تقسیم اس کے سپرد ہے۔ اب یہی جماعت کا فعال طبقہ ہے، جس کا کام ہے جماعت کی غذائی ضروریات کی اطلاع ملی اور انہوں نے گندم اٹھائی، چکی پر لائے، آٹا بنایا اور اٹھا کے در پہ دے دیا، گویا نوالا منہ میں پہنچ گیا۔ اب قابل انہضام بنانا منہ کا کام ہے، یعنی گھر والوں نے پانی ملایا، آٹا گھوندا، تیار ہوا، جملہ مراحل سے گزر کر باہر روٹی اور سالن پہنچ گیا۔ اب معدہ صاحب ہیں، انہوں نے تقسیم کرنا ہے، جس کو جس چیز کی ضرورت ہے اس کو وہی دینا ہے۔ مگر ہماری جماعت کا معدہ اکثر خراب رہتا ہے،
وہ تقسیم کرتا ہی نہیں، بد ہضمی جیسی رہتی ہے، سب کچھ خود ہی لے کر بیٹھ جاتا ہے، اور اگر خدا نہ خواستہ معدا درست بھی ہو تو عزا و جوارے چھینا جھپٹی میں مصروف ہو جاتے ہیں، ہاتھوں کا حصہ پاؤں چھین رہے ہیں، اعصاب کا حصہ ہڈیاں لے رہی ہیں، لیکن ہاتھوں نے جو کام کیا تھا وہ پوری جماعت کی خیر کے پیش نظر کیا تھا، لیکن عمل تقسیم میں انہیں بھی ضرورت کی ہر چیز مل گئی ہے۔ اب اگر وہ یہ کام نہ کرتے تو جہاں پورا جسم پریشان ہوتا وہاں ہاتھوں کو بھی پریشان ہونا پڑتا۔ اب ایک بات اور ہے کہ جسم پر مکھی بھی بیٹھے تو اسے اڑانا ہاتھ کی ذمہ داری ہے، لیکن ہاتھ ہی جب یہ گمان کرنا شروع کر دیں کہ میں تو زبان ہوں یا آنکھ ہوں یا معدا ہوں تو پھر اس گاڑی کا نظام کیسے چلے گا؟ ہاتھوں کے فرائض کیا ہیں کہ جسم کی طرف چاہے جتنی تیز دھار تلوار آ رہی ہو یہ فوراً سامنے آ جاتے ہیں، چاہے کٹ ہی کیوں نہ جائیں۔ اب جماعت کی طرف جو حملہ ہوتا ہے اگر ہاتھ سامنے نہیں آتے تو یہ ہاتھ یا تو کٹے ہوئے ہیں یا شل ہیں۔ اب پورے جسم میں ہر چیز کا ایک تناسب ہوتا ہے اور ہر چیز ضرورت کی ہوتی ہے، یہ نہیں کہ جسم میں 400-500 آنکھیں فٹ کر دو، ہاتھوں پاؤں پہ آنکھیں لگا دو، یا پورے جسم پر زبانیں فٹ کر دو اور ساری زبانیں تڑاخ تڑاخ بول رہی ہوں۔ اب میرے بھائیو، اس جماعت میں پہلے تو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ جماعت کے ہاتھ پاؤں کون کون سے ہیں، کون کون سے افراد اس کے اعضاء و جوارے ہیں، اور جو اپنے کام کو خلوص سے کر رہے ہیں، کیونکہ جماعت ایک جسم واحد ہے، اس کی نیکی برائی دکھ سکھ مشترک ہے، عزت ذلت مشترک ہے۔ جو اس جماعت میں خود کو شامل بھی کرتا ہے اور اس کی عزت ذلت جماعت سے علیحدہ ہے تو اس کی مثال ایسی جونک کی ہے جو پانی پینے والی بھینس کے جسم سے چمٹی خون پی رہی ہو، یا اس چچڑ کی ہے جو اونٹ کے خصیہ سے چمٹا ہو، ورنہ پورے جسم کی عزت و ذلت مشترک ہوتی ہے، کیونکہ ہاتھ ایک انگلی سے بھی محروم ہو تو پورے جسم کو شرم محسوس ہوتی ہے، اور ہیرے کی انگوٹھی ایک انگلی میں ہو تو پورا جسم فخر سے تن جاتا ہے۔ اگر مفادات مشترک ہیں تبھی تو یہ اثر ہو رہا ہے۔ سرکار فرماتے ہیں، اب یہاں جماعت کے جملہ افراد ایک دوسرے سے حسد کرتے ہیں، ایک دوسرے کو ذلیل کرنے کے در پہ ہیں۔ اب جماعت کا کوئی فرد کام کرنے پر تیار نہیں، ہر شخص چاہے گھر میں کتنا ہی مشکل اور پست کام کرتا ہو مگر یہاں وہ خود کو مخدوم صاحبان اور اونچے طبقے کے لوگوں سے تولیں گے، یا تو انہیں نکال دیا جائے یا پھر پستی کی طرف گرنے دیا جائے۔ جس جماعت میں فعال طبقے کی کمی ہو وہ بساکھیوں پہ زیادہ دور تک نہیں چل سکتی۔ سرکار فرماتے ہیں، یہاں کوئی مخدوم ہے، کوئی شہزادہ ہے، کوئی ملک ہے، کوئی ماہر ہے، کوئی خان ہے، انسان تو ایک بھی نہیں ہے، انسان تو ایک بھی نہیں ہے۔ دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا آرٹیکل جو کہ سرکار نے اپنی ڈائری میں لکھا ہے۔ کل ایک نئے آرٹیکل کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ دیکھتے رہیے HDK TV۔